ہر پختونخوا پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں کی ابتدائی فہرست تیار کر لی گئی ہے۔ قومی اسمبلی کے لیے ملیحہ اصغر، عائشہ بانو، نادیہ برین خٹک، سیدہ معصومہ نقوی، نائلہ مروت کا نام شامل ہے، مشال یوسف زئی، عظمہ ریاض، نورین عارف کا نام بھی شامل ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں بیورو چیف پشاور کاشف الدین سید سے۔ کاشف الدین سید بتائے گا کہ جو لسٹ تیار کی گئی ہے کیا پہلے والے ناموں کے ساتھ ہی جایا جائے گا یا پھر نئے نام بھی شامل کیے گئے ہیں؟ جی بالکل، مخصوص نشستوں کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے اپنی تیاریاں مکمل کر لی ہے اور خیبر پختونخوا میں ابتدائی فہرست جو اس کو برقرار رکھا گیا ہے، البتہ کچھ نام تبدیل کر کیے جانے کا امکان ہے۔ قومی اسمبلی کے لیے جو نام سامنے آئے ہیں ان میں سابق رکن صوبائی اسمبلی ملیحہ اصغر شامل ہے، عائشہ بانو شامل ہے، نادیہ برین شامل ہے، سمیرہ شمس بھی اور مومنہ باسط بھی، اور یہ دونوں بھی سابق ایم پی ایز ہیں۔ اسی طرح نینا ارشد، لبنہ عادل، سیدہ معصومہ، نائلہ مروت، سبا بی بی، یہ نئے نام جی ٹھیک ہے۔ کاشف الدین سید، آپ کا شکریہ، آپ آگاہ رہے تھے۔